በባስ በለም ሰለዋት ዲዋስ ኮል ደናጆ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਮਿਲ ਕੇ ਅਸੀਂ ਪੜੋ ਜਿਵੇਂ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਵਾਰਿਸ ਲਾਇ ਕੇ ਸਲਵਾਤ ਹੈ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੁਲਲਾ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਮਰਹੂਮੀਨ ਦੀ ਬੁਲੰਦੀ ਏ ਦਰਜਾਤ ਵਾਸਤੇ ਅਗਲੇ ਪਿਛਲੇ ਮਿਲ ਕੇ ਬਾਵਾਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਤਿਲਾਵਤ ਫਰਮਾ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੁਲਲਾ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਇਲਤਮਾਸ ਦੁਆ ਬਿਸਮਿਲਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ بنبین عربی رسول مدنی بے اخی اسد اللہ مسمہ بے علی واب ظاہر بطول وب امن ولدتہ وب صبح و شب الہ وما ان ذکین وب سجاد وب الباکر وساد کے حقن واب موسا و رضان بے تقین بے نقین وب ذی الاسکری والحجت القائم بالحق بواز بلند صلوات الذی یضرب بسیف بحکم نزلین بے تقبل بے قبول حسن رب دعا نا بے محمد بے محمد بے علی بے علی مل کنارے ہے دری یا علی علیہ الصلاۃ والسلام زندہ و سلامت رہو آباد و شاد رہو نعرہ تکبیر ماشاء اللہ کافی مجمع ہے کائنات خالق دا نام بہت بلند ہے تے اس مالک تے خالق دا سارے تے گھاٹے احسان نہیں کہ سانو علی جیسا امام عطا کیتا ہے کائنات خالق دا نام بہت بلند ہے بلند نعرہ سناؤ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام جس ادا مالک علی حد کھڑا کر کے نعرہ حیدری یا علی مشکلم بکشا علی حسینیت ہر زبان بولے بھائی حسینیت زندہ باد یزیدیت مرد آباد یزیدیت مرد آباد پاک سین دے دشمنا تے لانت بے شمار دوواں جہاناں دی سین دے منکراں تے لانت بے شمار دعا ہے کریم اللہ تہاڈے اس مقدس جگہ تے ٹرایا نہایت واجب الاحترام عزت ماب میرے بھائیاں دا پرخلوص تمام لنگر نیاز خرچ خرجات مالک اپنی بارگاہ دے وچ قبول تے منظور فرماوے آمین سارے مل کے آکھے کرو ملک دے ہر ممبر تے آدرانہ جڑی دعا حج اکبر تے قبول نہیں ہوندی او دعا مجلس حسین وچ قبول ہوندی ہے دعاواں دی قبولیت دی جگہ ہے ذکر امام حسین علیہ السلام دعا ہے کریم اللہ جڑے بیمار نے مالک شفا کلی عطا فرما جڑی جھولیاں بے اولاد نے ذکر دست کا مالک اولاد نرینا عطا فرما سارے مل کے دعا فرماؤ اس پاک ذکر دست کا زیغم بھائی نو مالک حیاتی علامات میں عطا فرما اور جنہ مومنہ مومنین میں حقیر دے ذمہ دعائیں لائیں نے اس پاک ذکر دست کا مالک اساریاں مستجاب فرمائے بھائی اختر صاحب دے بھائی دے مالک درجات بلند فرمائے سلوات اگلے پچھلے مل کے باواز بلند تلاوت فرما لو الحمدللہ حکم دی تعمیل ہو گئی وعدہ وفا ہو گیا جناب دے چہرے دی زیارت ہو گئی اجازت ہے جی میں ذکر پاک شروع کراں اہل علم حضرات تشریف فرما ہو پڑھ لکھے چہرے میرے سامنے تشریف فرما ماواں دی جھولیاں دے وچوں تساں ذکر امام حسین علیہ السلام سننا شروع کیتا ہے ایام نے پاک سیدہ سلام اللہ علیہا صلوات اللہ علیہا صلوات سارے پڑھو میری مخدومہ دی عزت تو اس ضمن دے وچ چاچا جی 217 میں جناب دی آغوش ذہن تک پہنچاونا چاہ رہے ہیں 217 پڑھ کے جناب دی معیار سماعت ویکھ کے پھر فیصلہ کریں گے کتنا پڑھنا چاہیے تو کی پڑھنا چاہیے اے جبین مصطفیٰ تو ہی بتا اے جبین مصطفیٰ تو ہی بتا کتنے سجدوں کا صلہ ہے فاطمہ آئے آئے کیا بات ہے کیا بات ہے الحمدللہ نمازی چہرے میرے سامنے تشریف فرمانے اے جبین مصطفیٰ تو ہی بتا کتنے سجدوں کا صلہ ہے فاطمہ دل پہ کر دے 4-5-17 اور توڑی جھولی تک پہنچاواں وحی کے بھیس میں الفاظ کے مسلے پر وحی کے بھیس میں الفاظ کے مسلے پر یہ پنجتن کا قصیدہ نماز پڑھتا ہے جڑے ہاتھ بلند ہو گئے نبی کسے کمینے دے محتاج نہ اگلی سطر میں بڑی خوبصورت سنان لگا بالکل اچھوتا تخیل توڑی جھولی تک پہنچا لگا بھائی جان وحی کے بھیس میں الفاظ کے مسلے پر یہ پنجتن کا قصیدہ نماز پڑھتا ہے
اے فاطمہ تیری کچی لحد کا رخ کر کے نبی کا آج بھی روزہ نماز پڑھتا ہے۔ ہوئے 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 کیا کہنے یار، کیا کہنے، نہ ہاتھاں دے بھائی، لکھاں سلام نے بھائی، یہ ہاتھ کسے دے محتاج میں، امام حسین سرکار تو ان سلامت رکھن بھائی۔ ختم قرآن دا ثواب ہے، ہاتھ چاہ کے سارے بولو۔ نوکری سرکار، نوکری ہے، لکھ بار پڑھا، نوکری ہے، مجال ہے میری۔ وحی کے بھیس میں الفاظ کے مسلے پر یہ پنج تن کا قصیدہ نماز پڑھتا ہے۔ اے فاطمہ تیری کچی لحد کا رخ کر کے نبی کا آج بھی روزہ نماز پڑھتا ہے، نبی کا آج بھی روزہ نماز پڑھتا ہے۔ وطن والوں میں اپنا ٹکر حلال کرنے لگا، آخری حلال تے سر چاو، نبی کا آج بھی روزہ نماز پڑھتا ہے۔ اور علی نماز پڑھے تو خدا کو لگتا ہے کہ خود خدا کا بھی چہرہ نماز پڑھتا ہے۔ صدقے ہو جاؤں، صدقے ہو جاؤں۔ اور آخری ماتمی تک ہاتھ اچھے بولو، یا علی علیہ الصلوۃ والسلام، زندہ و سلامت رہو، پاک سیدہ تو سلامت رکھن جی۔ بسم اللہ کراں، اے تہاڈی معرفت دھیان سنے، پاک سیدہ تہاڈی زندگیاں دراز فرمائے، امام حسین بادشاہ تو کسے دا محتاج نہ کرے، اللہ درجات بلند فرمائے۔ شہید ملت جعفریہ قبلہ و کعبہ جناب شہید محسن نقوی صاحب آل اللہ مقامہو نور اللہ مرقدہو، قبلہ دی زندگی دے آخری ایام، انہاں زندگی دے آخری لمحے دے وچ چار مصرے لکھے۔ میرے دل پہ کردہ ہے، وطنے دا خوبصورت ماحول ہے، او چار مصرے قبلہ دے میں تھوڑی جھولی تک پہنچاواں، اور انہاں سترہ دا ثواب بھی مالک انہاں دی روح نوں پہنچاوے۔ شہید لکھیا کہ وہ ابن مظاہر ہو جون کے مسلم، جڑے ہاتھ بلند ہو گئے نبی، خیرات لے رہے نجف دے والی کلو، وہ ابن مظاہر ہو جون کے مسلم، یہ کہہ کے بچھڑتا تھا ہر ایک دار فنا سے۔ وہ ابن مظاہر ہو جون کے مسلم، یہ کہہ کے بچھڑتا تھا ہر ایک دار فنا سے، جنت میں بھی شاید نہ میری آنکھ کھلے گی، کیوں سویا ہوں میں شبیر کے دامن کی ہوا سے۔ آئے آئے آئے، لکھن سلام نے جی، بسم اللہ جی، بسم اللہ انکل، سارے مل کے قرآن پڑھو، بولو حیدری، اللہ اکبر، زندگی ہو مرشد جی، بسم اللہ، تواڑی کیا بات ہے، جنت میں بھی شاید نہ میری آنکھ کھلے گی، سویا ہوں میں شبیر کے دامن کی ہوا سے۔ دل کر رہا سب تو پہلے قصیدہ میں تم سناوا، اس سے موزمہ سین دے عزت دا، جس مخدومہ سین دے آیام نے مخصوصی ہے، جس مخدومہ سین دی، اسے بی بی دی عزت دا قصیدہ تھوڑی جھولی تک پہنچاواں، پھر تھوڑی محبت ویکھ کے کدہ قصیدہ ہور پڑھاں گے، پھر جناب دا جویں حکم ہویا پڑھیے قصیدہ۔ طہارت کی مل کا ہے وہ فاطمہ، کہ ہے جس کے روز جزات میں۔ کیا بات ہے، روزے جزات جڑے بولے ہو، میں تو انہوں سلام کردا، میں تو انہوں واوا کردا جی، بسم اللہ کرا۔ طہارت کی مل کا ہے وہ فاطمہ، کہ ہے جس کے روزے جزات میں۔ چاچا سپیکر آ لیا، یہ ہاتھ میں ردیف ہے، ریپیٹیشن ہے، ہر لینڈ تو بعد لفظ رپیٹ ہوں گے ہاتھ میں، ہاتھ میں۔ آخری بھائیتیں پوری توجہ رہے، طہارت کی مل کا ہے وہ فاطمہ، کہ ہے جس کے روز جزات میں۔ طہارت کی مل کا ہے وہ فاطمہ، کہ ہے جس کے روز جزات میں۔ عقد کے لیے دیکھیے تو ذرا، کہ ہے جس کے دست خدا ہاتھ میں۔ کیا بات ہے، کیا کہنے، نہ ہاتھ دے بھائی، لکھن سلام نے، ہاں چاہ کے سارے سارے مل کے پوری طاقت نال بولو، حیدری یا علی، یا علی، میں بسم اللہ کراں، نسل اندی خیر ہو بھائی، اللہ عزت عطا فرماوے، امام حسین بادشاہ میرے بھائیوں دی توفیقات وچ مزید اضافہ فرمائے۔ عقد کے لیے دیکھیے تو ذرا، کہ ہے جس کے دست خدا ہاتھ میں۔
ستر بڑی خوبصورت میں توڑی جھولیاں تک پہنچان لگا کل میرے حصے دی مجلس ہوگی شور کوٹ انہا ستر تے جڑی ستر میں توڑی جھولیاں تک پہنچان لگا میں نہیں پتا وطنے والے کس معیار تے کس نہج تے شفقت رضا دی ستل وصول کرن گے آخری حلال تے پوری توجہ رہے پاک محمد دی پاک دی بھائی جان نماز پڑھ کے اپنی تسبیح کرنی شروع کی تھی سرکار علی بادشاہ دی نگاہ پئی مرشد علی دے کے فرمائیں سیدہ اج تیری تسبیح دا انداز نرالے سیدہ آج تیری تسبیدہ انداز وکھر ہے کوئی خاص وجہ ہے پاک محمد پاک دی مخاطبوں کے فرمین یا علی آج میں سیدہ دا دل پہچان دے یا علی آج میں زہرہ پہچان دیا یا علی آج میں سیدہ چاہ دیا میری تسبیح میرے تو نزدیک ہو میں چاہتی ہوں غازی کی تخلیق ہو شاباش اے حق بن دائے اے معیار ہے وطنے دا جس معیار تو ہن بولے ہو اچاو حیدری میں بسم اللہ کر رہا ہوں نسلان دی خیر ہو بھائی اللہ اس تندر بھائی امام حسین تو سلامت رکھن جی جوانیاں سلامت رہن میں توڑے ترازی ہوں پاک سیدہ توڑے ترازی ہوں میں بسم اللہ کر رہا ہوں یا علی ہاتھ میں بھائی ردیف توڑے ذہن چاہے ریپٹیشن توڑے ذہن چاہے ہاتھ میں ہر لینڈ تو بات نتیجے تو بات لفظ رپیٹو سن ہاتھ میں پاک محمدی پاک دھی دی آواز پیان دی یا علی اج میں زہرا دل پیا چاہد یا علی اج میں زہرا چاہدی ہوں میری تسبیح میرے تو نزدیک ہو میں چاہتی ہوں غازی کی تخلیق ہو دعا مانگنے سے بھی پہلے ذرا میں رکھ لوں خدا کی وفات میں سبحان اللہ سبحان اللہ یار کمال ہے یار کمال ہے تہاڈی محبت کمال ہے جناب دے میرے سمجھ اچھا تساں شعر ایڈا سونا سنے نا ممبر دی قسم میں دل پہ کردا کنجوسی نہ کراں جڑا شعر میں چھڑنا ہے نا بھائی انتظار او شعر ہی میں انہاں نوں سنان لگا سرکار علی بات چھڑے کہ سیدہ جس عباس دی آمد دی دعا تساں کر رہے ہو امام ہن جان دے ہن سان تو سمجھان واسطے پوچھے سیدہ جس عباس دی آمد دی دعا تساں کر رہے ہو او عباس کس عزت دا مالک چاچا جی او عباس کس شان دا مالک او عباس کس قدر و منزل دا مالک اس ویلے پاک محمد پاک دی دی آواز پیاں دیے جہاں آب زمزم کا مالک ہے وہ میرے حق مہر کا بھی مالک ہے وہ کیا کہنے کیا کہنے نہ ہتھ دے بھائی ہچا کے ہر بندہ بولے جرات نال بولو حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام بن نسلان دی خیر ہوئے کمال ہو گئی آخری حلال تے پوری توجہ میری موزمہ سین مخاطب کے فرما رہے نے جہاں آب زمزم کا خالق ہے وہ میرے حق محل کا بھی مالک ہے وہ علم تو علی پہ اتارا گیا علم کی ہے اس کے بکات میں بسم اللہ مولا اس دن امام حسین باد سے تھوڑے وقت بلند کریں کمال ہو گئی مرشد بسم اللہ بھائی جان سارے مل کے بولو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام بن نسلان دی خیر ہوئے میری ساری مجلس چپ کر کے سنا جی وطنے والے ممبر دی قسم میں ارمان ہی کوئی نہیں مگر جی میں شعر پڑھن لگا نا جی میں پہلی سطر تلاوت لگا وہ سطر انجے ہی سنا جائے جی میں تھوڑے نوکر دے دل چاہتا بھائی جان نہیں تو اگلی مجلس سے جانتے تو شفقت رضا دکھ جائے گا آخری حلال تھی پوری توجہ مدینہ محمد حسنین کریمین ٹردے سرکار علی بادشاہ دی کول ہے بابا جان تھوڑے پتر ایک سوال کرنا چاہتے میرے لائق پتروں کیا آخنا چاہتے بابا جان اے دساؤ اگر ساڈی ماں زہرا تواڈے نال عقد نہ کردی پھر کیا ہوندا پنڈال کھلو کے بولے سلامت انہاں دی داد تھوڑی قرآن دی قسم ہے نوکر دی ستر دا زیادہ بابا جان اگر ساڈی ماں زہرا تواڈے نال عقد نہ کردی بات کیا ہوندا پتراں سوال کیتا سرکار علی علیہ السلام پتراں دی پیشانی چوم کے گل کڑی آکھی نبیاں دے متفقہ مشکل کشا سرکار علی علیہ السلام حسنین کریمین دے پاس مخاطب کے فرما رہے نے اگر یہ نہ مجھ سے نکاح مانتی تو زہرا کو مریم خدا مانتی ہوئے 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 شاباش شاباش
کیا کہنے یار کیا کہنے توڑے عقیدے لکھا سلام نے ہاں چاہو پوری طاقت نال بولو حیداری جوانی مانے لکھا سلام نے توڑے عقیدے نہیں جی مرشد بسم اللہ کراں جی میں بسم اللہ کراں بسم اللہ لکھ وار پڑھا نوکری ہاں چاہ کے سارے بولو حیداری اللہ اکبر یا رسول اللہ اچھا کے سارے بولو بسم اللہ مرشد نوکری ہے نوکری بسم اللہ سارے بولو ہچا کے سارے بولو اور ملنگ دی بنا ویڈیو پوری طاقت دے ہچا او جرات نال بولو کیا بات ہے ملنگا خیر ہوئے تیری امام حسین دے صدقے تو جوانیاں مانے جی نوکری میری نوکری سرکار میں لکھ وار پڑھا تہاڈے پتروں دے وی نوکر آخری حلالے تے پوری توجہ ہن لطف آنا ہے چاچا جی ہن لطف آنا ہے جڑی سطر تہاڈا پتر پڑھن لگا ہے ہاتھ میں بات تہاڈے ذہن چ ہے نا بستر تے سو سو تے پتر دی سطر ذہن چ آئے گی تو لطف آئے گا تہاڈے ہاتھ میں روز جزا ہاتھ میں دست خدا ہاتھ میں بقا ہاتھ میں وفا ہاتھ میں کافیا توڑے زینے چاہ گے آخری حلال تین سار چاہو سرکار علی علیہ السلام پتران دی پیشانی چوم کے فرما رہے نے اگر یہ نہ مجھ سے نکاح مانتی تو زہرا کو مریم خدا مانتی خدا نے کہا خدا نے کہا میں خدا ہی رہوں علی کی تمہیں مہندی لگا ہاتھ میں لکھن سلام ہچا کے مل کے قرآن دی تلاوت کرو پوری طاقت نال جڑا ریس کلی دا کھاند اللہ اکبر جی بسم اللہ نوکری لکھ ور پڑھا لکھ ور پڑھا جی نوکری میں لکھ ور پڑھا جی بسم اللہ نوکراں سرکار علی بادشاہ حسنین کریمین دی پیشانی جم کے فرما رہے نے اگر یہ نہ مجھ سے نکاح مانتی تو زہرا کو مریم خدا مانتی خدا نے کہا میں خدا ہی رہوں علی کی تمہیں مہندی لگا ہاتھ میں آئے ہائے بسم اللہ کرم چاچا جی ہاں چاہ کے سارے بولو حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام یا علی علیہ الصلوۃ والسلام ایک قصیدہ میرا دل چاہ رہے ہیں جڑا میں پڑھے نا اٹھویں بادشاہ دی دہلیز تے جا کے تھوڑے دن ہوئے نے میں زیارات تو آیا تے جڑا بادشاہ دی دھرتی تے جا کے قصیدہ پڑھے ہیں میرے دل چاہ رہے وہ قصیدہ میں تھوڑی جوڑیاں تک پہنچا ہوں اور مولا تھوڑے گھر دادنا جے نوکراں تھوڑے در دادنا جے مدا خانہ جھولی چاہ کے دعا پکرا جڑا جڈا سونا بولے نا تھوڑے قصیدے تے اس نو اتنی جلدی اپنے روز دی زیارت نصیب کرے نصیب ہووے خدا چماوے شہید کربو بلا دا روزہ دعا چنگی ہووے وطنے والے چاچا جی تے آمین آخری چاہیے نصیب ہووے خدا چماوے شہید کربو بلا دا روزہ بڑی عقیدت نال چمدے حسین غازی بھیرا دا روزہ نصیب ہووے خدا چماوے شہید کربو بلا دا روزہ بڑی عقیدت نال چمدے حسین غازی بھیرا دا روزہ جگر محباں دے ٹھار دیندے نجف علی مرتضیٰ دا روزہ جے جی نے جنت کو دیکھنا ہے تا دیکھ مولا رضا دا روزہ سبحان اللہ جیو سارے بولو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام امام حسین سرکار تو ان سلامت رکھیں لو جی جناب جی ذہن تیار ہو گئے قصیدہ میں پڑھنے لگا سرکار امام رضا بادشاہ کی پڑھی جی سرکار جو خراسان کا شہنشاہ ہے جو خراسان کا شہنشاہ ہے جو خراسان کا شہنشاہ ہے بھائی آخری بات میں تھی پوری توجہ جو خراسان شہنشاہ
دعا کر رہے ہیں پتر واسطے، نوجوانوں کو دعا چاہیے، بزرگوں کو دعا چاہیے۔ ستر سنی نے حسین، جو خراسان کا موسیٰ کاظم کی جس کو دعا ہے، آٹھواں وہ امام رضا ہے۔ کیا کہنے، کیا کہنے، کیا بات ہے؟ موسیٰ کاظم کی جس کو دعا ہے، آٹھواں وہ امام رضا ہے۔ آخری بھائیتیں پوری توجہ، سطر بہت خوبصورت، تھوڑی یہ جھولی تک پہنچاوا، تھوڑا نوکر گل کریا کرے۔ جس کی مقروض ہے دنیا ساری، جس کی حج سے ہے بڑھ کر زواری۔ شاباش شاباش، کیا کہنے یار، کیا کہنے، نہ ہاتھ دے، ہاں چاہ کے آخری مات بھی تو یہ ہاتھ اونچے کر کے بولو حیدری، یا علی یا علی، یا علی یا علی، کیا کہنے، تھوڑی محبت بھی۔ آخری بہتیں پوری توجہ رہے، جو خراسان لفظاں تے نگاہ رہے، جڑے لفظاں دی ذاکری نال پیار کر دیو، لفظ سماعت فرمانے نے۔ جس کی مقروض ہے دنیا ساری، جس کی حج سے ہے بڑھ کر زواری، خود قرآن ہے اور ایسا ہے قاری، جس کی صورت آیت سے ہے پیاری، یہ اسی گھر کا فرد ہے جن سے آ کے سارا عرش مانگتا ہے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا کہنے یار، نہ ہتھاں دے بھائی۔ آٹھواں وہ امام رضا ہے جو خراسان کا شہنشاہ، اللہ اکبر اللہ اکبر، خراسان کا شہنشاہ۔ شاعری دا لطف ہی تاں ہوندا ہے بابا جی، بابا مدر شاہ جی، چاچا جی، پہلی گل نہ لوں، اس تو اگلی بات زیادہ وزن رکھ دیو، ایویں گل ہے نا سرکار۔ اگلا شیر سماعت فرمانا ہے، دوجی ستر تین ہے توجہ، توڑ نوکر گل کری آخر ہے۔ جن کے مکتب سے موسیٰ پڑا ہے، ہوا مانگنے آدم کھڑا ہے۔ آئے آئے، کیا کہنے، کیا کہنے، کیا کہنے، تھوڑی محبت ہے بھائی، لکھاں سلام نے۔ آخری حلالے تین سر چو گل کھڑیا کھڑیا، جن کے مکتب سے موسیٰ پڑا ہے، ہوا مانگنے آدم کھڑا ہے، نسل زہرا کا رتبہ بڑا ہے، ان سے عیسیٰ بھی چھوٹا لگا ہے، آیتوں کا قبیلہ ہے جن کا، جو یوسف کو حسن بانٹتا ہے، آٹھواں وہ امام رضا ہے جو خراسان کا شہنشاہ۔ بسم اللہ جی، سوا لاکھ سادات اگے سادات جتی دا صدقہ خانے، وطنے والے ہوں کسی اور دا بھی دل کرو بھی دے سکتے ہی نا، کوئی ممانت نہیں جناب۔ تو جو ہے میری گزارش تھی، تو انہوں پتہ ہے میں ممبر تے کوشش کردا کوئی کدی نعت پڑھا، تو میرا دل کر رہا ہے ایک ادھے شیر نعت دا بھی تو سنا ماں، سبحان اللہ کیڑی سونی میرے بھائی نے آکھی ہے، ذرا انج نہیں ذرا گج بج کے آکھو سبحان اللہ۔ میں نعت جی تو سنا لگا سلام جی، پہلی دو سترہ سارے سنی بھائیاں پڑھیا نے، اس تو اگے پھر لاہور علی آقا زادی مرشد زادی جڑی خیرات تھوڑے نوکر نو عطا کیتی ہے، وہ خیرات چاچا جی میں تھوڑی جولی تک پہنچا لوں گی۔ گھبران گئے ہو میرا خیال ہے، تسی سنی ساڈے حقیقتن وڈے بھائی نے، پہلے سین تو سنی پھر شین تو شیا، اگر فرق ہے تو صرف ان تروں نقطے اندا تو بیٹھے ہو یا ٹر گئے ہو زندگی اندر آدم۔ چاچا جی میں گا لینا، اور کوئی فرق نہیں، لنگر وہ بھی پکانے نے، لنگر اسی بھی پکانے ہیں، وہ بھی نیادہ دین دینے اسی بھی دین، بھائی جانی یہ گل نہیں۔ لو جی میں نعت پڑھ لگا، پہلی یہ سترہ انہوں دیا، اگوں خیرات ہے،
ਉਹ ਸਈਆਂ ਬੜੀਆਂ ਨਸੀਬਾਂ ਵਾਲੀਆਂ। ਆਵਾਜ਼ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੀ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਾਦ ਬਦਲ ਦਈਏ। ਪਿਛਲੇ ਸਾਹਿਬਾਨ ਮੱਲਾ ਬੇਦਾਰ ਏ, ਉਹ ਸਈਆਂ ਬੜੀਆਂ। ਮੈਂ ਕੱਲ ਵੀ ਗੱਡੀ ਸੋਚਦਾ ਰਿਹਾ ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਦੌਰਾਨ, ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਦਾੜੀ ਏਡੀ ਏਡੀ ਤੇ ਸਈਆਂ। ਉਹ ਸਈਆਂ ਬੜੀਆਂ ਨਸੀਬਾਂ ਵਾਲੀਆਂ, ਉਹ ਸਈਆਂ ਬੜੀਆਂ ਨਸੀਬਾਂ ਵਾਲੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਝੁਗੀਆਂ ਮਦੀਨੇ ਪਾਲੇ। ਬਈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਚਾਚਾ ਅਖਤਰ ਜੀ, ਆਖਰੀ ਹਲਾਲ ਤੇ ਸਰਚਾ। ਉਹ ਸਈਆਂ ਬੜੀਆਂ ਨਸੀਬਾਂ ਵਾਲੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਝੁਗੀਆਂ ਮਦੀਨੇ ਪਾਲੀਆਂ। ਇਹ ਸਤਰਾਂ ਇਹ ਨਾਤ ਸਾਡੇ ਸੁਣੀ ਭਾਈਆਂ ਪੜ੍ਹੀਏ, ਇਹ ਨਾਤ ਸਾਡੇ ਭਾਈਆਂ ਲਿਖੀ। ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨੌਕਰ ਸਤਰਾਂ ਸੁਣੀਆਂ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਤੁਹਾਡੇ ਨੌਕਰ ਦੀ ਕਲਮ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਤਰਾਂ ਨਿਕਲੀਆਂ ਨਾ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਲੋਹੇ ਦਿਲ ਤੇ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਆਖਰੀ ਹਲਾਲ ਤੇ ਪੂਰੀ ਤਵਜ਼ ਰਹੇ, ਦੋ ਅਲਮਾ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਖਲੋ ਕੇ, ਇਤਨੇ ਬੜੇ ਮਜਮੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨੌਕਰ ਸਪੀਕਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਲੋ ਕੇ ਬਬਾਂਗ ਦੋਹਲ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਆਖ ਰਿਹਾ, ਮੁਸਤਫਾ ਮੁਸਤਫਾ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਲਾਨਤ ਕਰਦਾ ਏ, ਜਿੰਨਾ ਫਿਦਕ ਦੀਆਂ ਕਮਾਈਆਂ ਖਾ ਲਈਆਂ। ਹੋਏ ਹੋਏ ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਕਿਆ ਬਾਤ ਏ, ਕਿਆ ਕਹਿਣੇ। ਹੱਥ ਉੱਚੀ ਅਲੀ ਲਾਲ ਕਲੰਦਰ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਨਸਲਾਂ ਦੀ ਖੈਰ ਹੋਵੇ ਜੀ। ਅੱਲਾ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇਵਣ ਬਈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਏ, ਅੱਲਾ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇਵੇ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਤੋਂ ਸਲਾਮ ਜੀ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ। ਨੌਕਰੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਪੜ੍ਹਾਂ ਜੀ, ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅੰਦਰ ਆਦੋ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ, ਲੱਖ ਵਾਰ ਪੜ੍ਹਾਂ। ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਉਹ ਚਨਾ ਰਾਹੇ ਦਰੀ, ਫਿਰ ਦੂਜਾ ਨਾ ਰਾਹੇ ਦਰੀ, ਤੀਜਾ ਨਾ ਰਾਹੇ ਦਰੀ, ਚੌਥਾ ਨਾ ਰਾਹੇ ਦਰੀ, ਪੰਜ ਤੈਨੂੰ ਮਨ ਨਾਲ ਡੂਏ ਬਾਦ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਪੰਜਵਾਂ ਨਾ ਰਾਹੇ ਦਰੀ। ਮੁਸਤਫਾ ਤੇ ਲਾਨਤ ਕਰਦਾ ਜਿੰਨਾ ਫਿਦਕ ਦੀਆਂ ਕਮਾਈਆਂ ਖਾ ਜੀ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਜੀ, ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ। ਪਾਕ ਸੈਯਦਾ ਤੁਨ ਸਲਾਮਤ ਅਦਾਦਾਰ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਆਖਰੀ ਮਾਤਮੀ ਤੈਨੇ ਆਦ ਹੁਸੈਨ ਪੂਰੀ ਤਵਜਰੇ। ਅੱਛਾ, ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਆਦ ਰਹਿਣਾ ਚਾਚਾ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੀਆ ਕੌਮ ਨਾਲੋਂ ਚੋਖਾ ਸਿਆਣਾ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਅੱਲਾ ਹੀ ਪੁੱਛੀ ਤਵਜੋ ਹੈ ਮੇਰੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਤੇ। ਆਖਰੀ ਭਾਈ ਤੇ ਪੂਰੀ ਤਵਜਰੇ, ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਸਿਆਣਾ ਜੰਮਣ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਤਵਜੋ ਹੈ ਨਾ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਮਾਤਮੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਨੇ, ਅਕੀਦੇ ਵਾਲੇ ਮੌਲਾਈ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਨੇ। ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਝੋਲੀ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਲੱਗਾ, ਔਰ ਬੜੀ ਸਾਦੀ ਜੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਡੇਰੇਦਾਰ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਪਰੇ ਪੰਚਾਇਤ ਦੇ ਲੋਕ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ। ਆਖਰੀ ਸਤਰ ਤੇ ਪੂਰੀ ਤਵਜਰੇ, ਗੱਲ ਕੜੀ ਆਖ ਰਿਹਾ। ਜਿੰਨਾ ਕਾਲੇ ਅਲਮ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਨਹੀਂ, ਹਸ਼ਰ ਵਿੱਚ ਹੋਣੀਆਂ ਉਹ ਸ਼ਕਲਾਂ ਕਾਲੀਆਂ। ਓਏ ਹੋਏ ਲਾਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋ ਵੀ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਏ। ਅਲੀ ਹੱਕ, ਅਲੀ ਹੱਕ, ਅਲੀ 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 ਅਲੀ, ਮਿਲ ਕੇ ਬੋਲੋ ਅਲੀ ਲਾਲ ਕਲੰਦਰ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਏ, ਕਿਆ ਕਹਿਣੇ ਇਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਬਈ। ਸ਼ੇਰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸੁਣਾਈ ਜਾਂ ਪੁਰ ਕਰੀ, ਪੜ੍ਹੀਏ ਮੇਰੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਹਿਬ ਆ, ਪੜ੍ਹੀਏ ਚਾਚਾ ਜੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਉਹ ਸਈਆਂ ਬੜੀਆਂ ਨਸੀਬਾਂ ਵਾਲੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਝੁਗੀਆਂ ਮਦੀਨੇ ਪਾ ਲੀਆਂ। ਮੁਸਤਫਾ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਲਾਨਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਫਿਦਕ ਦੀਆਂ ਕਮਾਈਆਂ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕਾਲੇ ਅਲਮ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਨਹੀਂ, ਹਸ਼ਰ ਵਿੱਚ ਹੋਣੀਆਂ ਉਹ ਸ਼ਕਲਾਂ। ਇਹ ਕਾਫੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗਾ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵੇਖ ਕੇ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮਗਰ ਜਨਾਬ ਦੀ ਮਿਆਰੇ ਸਮਾਤ ਵੇਖਦੇ ਹੋਇਆਂ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਚਾਹ ਰਹੇ ਸ਼ੇਰ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਝੋਲੀਆਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਂ। ਬੜੀ ਸਾਦੀ ਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮਗਰ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ। ਆਖਰੀ ਹਲਾਲ ਤੇ ਸਰਚੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਨੌਕਰ ਗੱਲ ਕਰੀ ਆਖ ਰਹੇ। ਕੀ ਮਨਾਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਿਲਾਦ ਨੂੰ, ਮੰਗਦੇ ਫਿਰਦੇ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਥਾਲੀਆਂ। ਸਦਕੇ ਹੋ ਜਾਵਾਂ। ਅੱਛਾ ਕੇ ਬੋਲੋ ਹੈਦਰੀ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਪਾਕ ਸੈਯਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖਣ।
جی بسم اللہ کرنا، پھر پڑھ دینے ہاتھ جا کے بولو، نارا حیدری، ولو جا نارا حیدری، تری جا نارا حیدری، چوتھا نارا حیدری، دو ہچا پنجم نارا حیدری، کی منانا نانے میلاد نو منگ دے پھر دے لے کے جیڑے تھا، پاک بی بی تو انہوں کسی دا محتاج نہ کریں، جی بسم اللہ کرنا، اچھا جی چاچو جی جذباتی ہو گئے نا دن، پھر پڑھو تو اونچی پڑھو، کی منانا کی منانا او نانے میلاد نو منگ دے پھر دے لے کے جیڑے تھالیاں، میں بسم اللہ کروں، اے ذکر دے صدقہ مالک میرے بھائیاں دی توفیقات وچ اضافہ فرمائے، بھیراواں دے جوڑ سلامت رہن، اس نگری نو مالک تا قیامت آباد و شاد رکھے، شیعہ سنی سمیت مالک سارے نو سلامت رکھے، ایک اور پڑھ دیئے، میں نے بھی اتنا بڑا کسی نے، پھر سے انشاءاللہ پڑھ دیں گے، چلو جی ٹھیک ہے، حکم دی تعمیلی چ کدا شیر اور پڑھ دینے، صلوات بادشاہ دی عزت اونچا ہو جائے، پھر بھی بادشاہ دی عزت سلوات سارے صاحبان مل کے اونچے آواز میں، ویر بڑا پیارا رنج تے نہیں کرنا بھائی، دے حکم دی تعمیل ہے، ایک شعر ہور پڑھو، نمازوں کی صورت بھی مسجد کے اندر یہ پھیلا ہوا ہے اثر مصطفیٰ کا، محبت اس پڑھے میں مجلس پڑھ لی اپنے حصے دی، نمازوں کی صورت مسجد کے اندر یہ پھیلا ہوا ہے سر مصطفیٰ کا، نمازوں کی صورت مسجد کے اندر یہ پھیلا ہوا ہے سر مصطفیٰ، ماتمی تو شریف فرمانے بھائی جان، یہ پھیلا ہوا ہے اثر مصطفیٰ کا، فقط ایک عمران ہے جس کے آگے ادب سے جھکا ہے یہ سر مصطفیٰ کا، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، کیا کہنے، ہاں چاہ کے ہر بندہ تلاوت کرے قرآن، سارے بولو حیدری، انتظار جی تو حکم دیتا میلے چ میں شعر شروع کر دیتا ہے، آخری حلال اتنے حسین پوری توجہ رہے، ہن شاہ جانے تے را جانے، ایک کتنی کواوا کرن وطنے والے، ایک کتنی کدا دیون نوکرن، شعر دا حق ادا وے لوگا دین، شیعہ دے ذاکر مولوی شان عز علی شان حسنین کریمین زیادہ بیان کر دین، شان مصطفیٰ بیان کر دے، او سڑ تے الزام لاون والے شان رسالت پردے تو آ پینے الزام ساڑے تے لینے، ایک کہیں آنکھے کہ سلام اس پر جس کے گھر میں پانی پینے کے لیے پیالہ نہ تھا، سلام اس پر جس کے گھر میں سونے کے لیے بستر نہ تھا، جڑا ملوانا حضور دی ایشان بیان کر دے، علی دنا لے کے ٹکر کھانے متنے آلے ہوں، پھر واجب ہے اس کھاونو حلال کرنا، سپی کر دے سامنے کھڑا ہو کے اس مولوی دی آنکھ اک پا کے، جڑا مولوی اے گل کر دے، سلام اس پر جس کے گھر میں سونے کے لیے بستر نہ تھا، شفقت دا چیلنج کر کے اس مولوی دے پاس مخاطب ہو کے ایک سوار کے لگت گل کریا کھڑیا، محمد کے گھر بستر نہ ہوتا تو ہجرت کی شب پھر علی کیسے سوتا، اوئے ہوئے کیا کہنے یار، کیا کہنے نہ ہتھ دے بھائی، کیا بات ہے نہ ہتھ دی بھائی، ہاں چاہو سارے بولو حیدر حیدر، اللہ اکبر اللہ اکبر، ہاں چاہ کے ہر ماتمی بولے حیدری، غازی رانا جی تواڈے کیا کہنے، تواڈی محبت دے کیا کہنے، کوئی ذاکر مولوی جتنا فضائل پڑھ لے، جڑی مخدومہ چاچا سائیں شام چ ٹراندی ہے نا سونی، ہائے بیٹھا کر دیں شالا اپنے کسے گام چ نہ رویں، اوندی حسرت مصائب او اسے آس تے ٹراندی ہے،
کہ متا کوئی ادادار ملنگ ماتمی آدھا مخدومہ تیرے بھرا دے تسے لہن دے بڑے ارمان ہیں مخصوص شہادت آخر تجڑا ذاکر پر چوندہ حق بندے ممبر دی عزت دی قسم وطنی علیہ ہر اکھ مظلوم دے غم وچ رو نہیں سکدی اگر ہر اکھ مظلوم دے غم وچ رویا تے بی بی زینب چھتریاں شہراں وچ بھل کے نہ منگیا کیا بات ہے کیا روحانیت مجلس دی کیا روحانیت مجلس دی میں بسم اللہ کراں جڑی جڑی جات تشریف فرماؤ میں دو وین کرنے اگر میں وین سمجھا لے تو میرے حصے دی مکان ہو جائے گی فقط او کرب بلا ہے جندی مٹی چ شفا ہے فقط او کرب بلا ہے جندی مٹی چ شفا ہے ایک واری جھولی پھیلانا کرب بلا ہے اکھ بند کر کے ذہن ایک واری کربلا لے چل تے پھر سوچ جڑی نانے دے روزے تے آدھ رات لے کنیزاں دے سہارے تے ویندی یا اللہ جانے شرابی نال بلیندی کیویں رہی وین کر کر نہ کرو بے دلیل عبادت وین کر کرو جی میں بسم اللہ کراں میں بسم اللہ کراں بتول دی جائیں گے تواڈے تے راضی ہون کیا روحانیت مجلس دی میں بسم اللہ کراں میں بسم اللہ کراں بھائی جیندی مٹی چ شفا ہے کیونکہ اندے تے قدم ٹکایا حسین نے سونی ہائے کیتی سونی ہائے کیتی جوانی من جی نوکر نوکر لکبر پڑا جھولی پھیلاؤ ایک دعا کرنی ہے انتظار بانی مجلس ہیں تین مبارک ہوئے ماما دھیاں آج دیاں تیریاں مہمان ہیں میں بسم اللہ کرنا جھولی پھیلاؤ ایک دعا کرنی ہے روندیا نانے دعا منگ دے رہ کرو شالا بارواں آوے او جندرے کھلے جڑے لگے وات نہ کھلے سیداں دے دکھ معاشر تئی موک نہیں سنگدے جتنے تئی بارواں نہ آوے جتنی زندگی او پوی کربلا دے سارے شہیداں دے دکھ بھول ونجی علی اکبر دی شہادت نہ بھولے دھیاں دے پیو بیٹھو شریف نو دھیاں بڑیاں پیاریاں ہوندیاں من ممبر دی قسم ترائے علی دیاں دھیاں بہو اوکھیاں گزریاں سیدہ دا ترائے حسین دیاں دھیاں ڈاڑیاں اوکھیاں گزریاں دو مولا علی دیاں دھیاں وطن تو نکھڑیاں دو مولا حسین دیاں دھیاں وطن تو نکھڑیاں ایک مولا علی دی دھی شام ستی سین زینب سلام اللہ علیہا ایک مولا حسین چون تھالا دی دھی شام ستی سین سکینہ مولا علی دی دھی شام ستی عمر پوری آئی مولا حسین دی دھی قبر دلانیا تیاج رہی ہے سجاد مینو امانا چراک مینو ڈاڈا ڈر لگ دئی آج یہ گیندی آسرے چھوڑی وے لے آج یہ میں تیری دل بینا کیا بات ہے کیا بات ہے تیرے جڑا ون دی میں صدقے ہو جاواں میں بسم اللہ کراں وین کرو وین کر کرو نہ کرو بتول دی دی جی نو کراں چاچا لکھ بار پڑھاں جی مولا دا مدا خان ہے جی لکھ بار پڑھاں قبر دلانے تیاج رہی ہے سجاد مینو امانا چراک مینو ڈاڈا ڈر لگ دئی وین کراں ایک اگر اجازت دین چاچا بھائی چاچا سائیں ایک وین کراں ماشر دڑیوں سی نبیان دا سلطان محمد ماتم کریں دے اٹھیں اوال قدرتا سی مڑا سونا محمد روندہ کیوں ہے سرورے کہنا دے کے فرمائے سن مڑا کریم اللہ کی میں نہ روا جڑا مدینے وسدائیں اس دید پیوں جندا جا پاسا زخمی ہے وات مولا علی علیہ السلام ماتم کریں دے اٹھیں سرورے کہنا دے کے فرمائے سن یا علی تو کہنو ودا رونا ہے سید وین کر کے کھیسی مڈا آقا محمد ویکو تا سی سارے اندے پتر کفنا لٹھ دے پہن میرا حسین بے کفن ہے او چھوٹیاں دھیاں لے ہن مرن ویسے بات کربلا دا غریب منہ تے ماتم کریں دے اٹھیں مولا علی فرمائے سن حسین تین میں پہ رونا تو کہنو رونا ہے سید وین کر کے کھیسی بابا تیرا پتر بے کفن ہے میری چو سالہ دی دی بے کفن ہے جڑی یادی رہی ہے تماچے جھلے دی ماتا ہر تے پسر دے آنکھ آئے حسین آئے حسین دی دھی تیری غربت تو صدقے میں بسم اللہ کراں میں بسم اللہ کراں بھائی
علی دی جائیں تیرے تراضی ہوں دو علماء دے درمیان کھلو تا علم نو گواہ بڑا کے پیا دا میرا دل چاہتا ایک مکان ہوئے مختوم کلو پن کے تن ایک جملہ مصحف دا سنا لیں حوصلہ کرو تو ایک جملہ تو سمجھاوا اے جملہ تے سمجھ لیا تے میرے حصے دی بھجن مجلس ہوئے سی ملک چ میرے حصے دیاں ڈھیر مکان ہویاں انہاں محنت جڑا وین میں تواڈے حوالے کرن لگا جڑا مولا حسین وطن تے وسدے آئے سید ٹردا ٹردا نان محمد دی قبر تے آئے قبر تے ہاتھ رکھ کے رو رو کے آدھا کھڑے نانا پتر ہوندا منت نہ کرے نا آدھے بیمار دی ٹکائی وے نا میری دی پارت ہوئی چل میں وین تو سمجھا لا وطنے والیا مولا حسین تیری ہائی دی قسم ہے نانے دی قبر تے ہاتھ رکھ کے آدھا کھڑے نانا وطن چھوڑا تو بے شک نہ آویں کعبے چ بدھے رام ترٹ جاوے نانا بے شک نہ آویں دو محرم نو کر بلا نانا بے شک نہ آویں چار محرم نو واند دریا دی کندی تو خیمے پٹائے جاوے نانا بے شک نہ آویں سات محرم نو پانی بند ہو جاوے نانا بے شک نہ آویں دہ محرم دی فجر دے ویلا چڑے اکبر زندگی دی آخری اذان دے وے تو بے شک نہ آویں دہ محرم دا ڈی چڑ پوے گا جی دے بازو قلم ہو جاوے نانا بے شک نہ آویں قاسم دی لاش دے ٹکڑے چاوا نانا بے شک نہ آویں اکبر دے سینے وچ پھل برچھی دا لگ جاوے نانا بے شک نہ آویں اصغر دے گل اس طرح بھلا تیر لگ جاوے نانا بے شک نہ آویں نانا جڑے ویلے بھج دے گھوڑے تو منہ دے بھار زمین تے جھن پاوا تو بے شک نہ آویں جڑے ویلے شمر کمینا من مارے نہ جاوے نانا بے شک نہ آویں سید تڑپ کے آدھا نانا منت کھڑا کرے نا اس ویلے ایک واری ضرور آویں جڑے ویلے شمر خنجر مرے دا پی ہوے چو سالا دی دی کات لگو نکلی کے ہاتھ جوڑ کے آدھی ہوے لمار آدھی ہوے لماری دے چھڑا وڑا لے واپس بلائے وط مین وہ سنا جس مین تو لاہور والا قزادی دی مہر لگی ہوئی ہے دعا کیتا کرو وطن والوں شالا کوئی دھی پیو نو مردا ویکھے پر مریندا نہ ویکھے جڑے اس کمینے حسین دے گل تے پنجی ضرب چلائیے معصوما برداشت نہیں کر سکی پیو دے قاتل دے سامنے آئیے بی بی تڑپ کے آ دیے رو رو تینو مار دیاں ہاتھ پئی مجوڑ باتا بابے تے نہ چلا ماتا دور بھی اتار لے اور میں مار لے پر نا یتیم بن اے سن جناب